یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں غیر قانونی بھرتیاں اور مبینہ کرپشن. ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ تحقیقات کے لیے متحرک کمیٹی تشکیل دے دی. کمیٹی میں ایڈیشنل سیکرٹری ذیشان جاوید, ڈپٹی سیکرٹری فہیم احمد شامل ہیں. کمیٹی رجسٹرار محمد آصف, ڈپٹی رجسٹرار عابد عمر اور کنٹرولر امتحانات کی غیر قانونی بھرتیوں کے ساتھ مبینہ کرپشن الزامات کی انکوائری کرے گی. کمیٹی 15 روز میں اپنی کارکردگی رپورٹ تیار کرے گی. ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ غیر قانونی بھرتیوں اور بےضابطیوں کی نشاندہی کر چکا ہے اور افسران سے تنخواہیں واپس لینے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاطف پرویز, لاہور نیوز.